سے متاثرہ بچوں کے لیے اسپورٹس فیسٹیول کی تقریب تقسیم انعامات کا انعقاد بچوں کے حقوق کے لیے کام کرنے والی سماجی تنظیم حیات فاؤنڈیشن کی جانب سے سیلاب سے متاثرہ بچوں کے لیے اسپورٹس فیسٹیول کی تقریب کا منعقد کی گئی مزید احوال بتا رہے ہیں محمد شہزاد خان ویپو خاص 30 کلومیٹر دور ضلع عمرکوٹ کی تحصیل شادی پلی کی یونین کونسلوں میں بچوں کا حقوق اور ان کی تربیت کے لیے یونیسیف کے تعاون سے کام کرنے والی سماجی تنظیم حیات فاؤنڈیشن کی جانب سے اسپورٹس فیسٹیول کی تقسیم انعامات کی تقریب منعقد کی گئی جس میں شادی پلی پتھورو اور مردان شاہ کے ان بچوں نے حصہ لیا جو کہ 2011 کی تباہ کن بارشوں اور سیلاب سے بری طرح متاثر ہوئے تھے تقریب میں مختلف جگہوں پر آگاہی فراہم کرنے والی سوشل موبیلائزر نے میٹرو ون نیوز سے بات کرتے ہوئے کہا کہ بہت ہی اچھا رہا, یہاں اسٹال لگایا تھا, ووکیشنل تھا, ووکیشنل کارنر تھا اور اس کے علاوہ بھی پیکیج وغیرہ تھے اور مطلب کافی بچوں نے انجوائے کیا اور ہم نے بھی انجوائے کیا. تقریب میں بچوں نے مختلف ٹیبلوز, تقریری مقابلے اور ڈرائنگ ورک پر بھی کام کیا جن کو تقریب میں موجود حاضرین نے بہت سراہا, جبکہ تقریب میں بہتر کارکردگی دکھانے والے بچوں میں انعامات بھی تقسیم کیے گئے. اور ہمارے یہاں پہ جو ہے ہمیں یہ کام کیا جا رہا ہے کہ ہم جو بچوں کو تصدیق کرتے ہیں, ہم چائلڈ پروٹیکشن سے کام کرتے ہیں اور اس کے علاوہ ہمارے پاس جو ہے ایڈلٹ لٹریسی کی کلاسز لی جاتی ہیں اور اس کے علاوہ اسی اسٹڈی سینٹر کے اندر ہم بچوں کو جو ہے وہ سائیکل رائڈ کا کام سکھاتے ہیں, ووکیشنل جو ہے انگریزی کا کام سکھاتے ہیں. ہم ہر ممبر اس ہیلتھ فاؤنڈیشن کی سپورٹ پر ہم کام کر رہے ہیں, موبلائز کر رہے ہیں ہم لوگوں کو اور بچوں کو کیسی رائڈ بھی کر رہے ہیں. تقریب میں پروجیکٹ ڈائریکٹر نے میٹرو ون نیوز کو بتایا کہ ایسے پروگرام کے انعقاد سے ہم بچوں اور ان کے والدین کو بچوں کے حقوق کے متعلق آگاہی دے رہے ہیں. یہ پروگرام منعقد کیا گیا ہے, یہ بچوں کے ذہنی جسمانی سماجی کیپیسٹی کو انہانس کرنے کے لیے کیا گیا ہے. لاسٹ ون ویک سے یہ بچے ڈفرینٹ قسم کی اسپورٹ کمپٹیشن میں انہوں نے پارٹ لیا ہے, جو بچے ون کیا ہے جن بچوں نے آج ان کو پرائز دیا گیا ہے اور ان بچوں کی پرفارمنسز تمام لوگوں تک دکھائی گئی ہیں. ان کے ایسا پلیٹ فارم پرووائڈ کیا گیا ہے, اس پلیٹ فارم کے تھرو ہم لوگوں کو بچوں کے ساتھ ابیوز, ایکسپلائٹیشن اور نگلیکشن کی جو ماحول ہے ہم لوگ سے باہر نکالنے کے لیے ایک پلیٹ فارم آگے پرووائڈ کیا. معاشرے میں بچوں کے حقوق اور ان کی بہتر تربیت کے متعلق آگاہی پروگرام معاشرے کے دیگر طبقات کی بھی ذمہ داری ہے. سماجی تنظیموں کے ساتھ ساتھ سرکاری ادارے بھی بچوں کے حقوق اور ان کی تربیت کے کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیں. محمد شہزاد خان, میٹرو ون نیوز, میرپور خاص.